बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बखैर होंगे। आज हम शुरू करने वाले हैं जो ये हमारा बाब नंबर 2 चल रहा था ना, अहसनुल क़िसस, इसी का लेसन नंबर 2, हसदुल इख्वा, भाइयों का हसद। हसदुल इख्वा, भाइयों का हसद। ठीक है, और जी लेसन नंबर 2, यानी जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा था कि मैंने देखा है 11 सितारों को, एक सूरज को, एक चाँद को, कि वो मुझे सजदा कर रहे हैं। तो जैसे ही उन्होंने ये ख्वाब अपने वालिद को बतलाया था तो उनके वालिद समझ गए थे कि अल्लाह तबारक व तआला हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपना नबी बनाने वाले हैं, उनको नबूवत से सरफराज करने वाले हैं, उन पर अपना इनाम अता करने वाले हैं, जिस तरह से उन्होंने इससे पहले इनके दादा पर अपना इनाम फरमाया था। तो इसीलिए उन्होंने कहा कि तुम इस ख्वाब को किसी के भी सामने, अपने भाइयों में से किसी के भी सामने बयान मत करना। अगर तुमने उनके सामने इस ख्वाब को बयान कर दिया तो वो तुम्हारे दुश्मन हो जाएंगे और तुम्हारे मतलब ये कि तुमसे हसद करने लगेंगे, तुमसे जलने लगेंगे। क्योंकि ज़ाहिर है कि अगर मतलब उन्होंने इस ख्वाब को सुन लिया तो वो सोचेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला हमसे ज़्यादा इसको नवाजने वाला है, तो उनसे ये चीज़ बर्दाश्त नहीं होगी। ठीक है, इसमें हसद जो है ये मुज़ाफ है, और इख्वती जो है ये मुज़ाफिर है। ठीक है, तो यानी कि भाइयों का हसद। वकाना यूसुफ़ लहू अखुन मिन उम्मिही, और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के एक और भाई थे, मिन उम्मिही, उन्हीं की अम्मी से, इस्मुहु बिन्यामीन, उनका नाम बिन्यामीन था। यानी जो और भाई थे वो तो थे दूसरी अम्मी से, लेकिन ये अपनी अम्मी से 2 भाई थे, एक यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, दूसरे बिन्यामीन। वकाना यूसुफ़ लहू अखुन आखरू, और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के दूसरे भाई थे, मिन उम्मिही, उन्हीं की वालिदा से, इस्मुहु बिन्यामीन, उनका नाम बिन्यामीन था। ठीक है, वकाना याकूब, और याकूब अलैहिस्सलाम, युहिब्बुहुमा हुब्बन शदीदा, उन दोनों भाइयों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। वकाना ला युहिब्बु मिथलहुमा अहदन, और उनके मिसल किसी से भी मोहब्बत नहीं करते थे। यानी याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से और बिन्यामीन से इतनी ज़्यादा मोहब्बत करते थे कि जो और भाई थे उनके मुकाबले में उनसे मोहब्बत नहीं करते थे। ठीक है, वकाना, अच्छा इसका, वकाना अल-इख्वत यहसुदून यूसुफ़, और भाई यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से और बिन्यामीन से हसद करते थे। ज़ाहिर है कि जब उन्होंने देखा कि हमारे वालिद की जो तवज्जो है वो इन्हीं दोनों भाइयों की तरफ ज़्यादा है, हमारी तरफ उतनी नहीं है, तो उन्होंने कहा उन दोनों भाइयों से बहुत ज़्यादा हसद करने लगे। ये दुनिया की रिवायत शुरू से चलती हुई आ रही है कि जो भी कोई अच्छा है या किसी को महबूब है तो उसी से हसद करना शुरू कर देते हैं। ठीक है, वयग़ज़बून वयक़ूलून, और उनसे गुस्सा होते थे, वयक़ूलून, और कहते थे। ठीक है, इसमें यहसुदून जो है ये जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है, जमा मुज़क्कर गायब, और हसदा इसका माजी आता है जी, हसदा। ठीक है, और यग़ज़बूना इसका माजी आता है ग़ज़िबा, ग़ज़िबा यग़ज़बू, और यग़ज़बूना भी जमा मुज़क्कर गायब का ही सीगा है। ठीक है, और यक़ूलूना ये भी जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है कि यानी वो तमाम भाई हसद करते थे और उनसे तमाम के तमाम गुस्सा होते थे। वो यक़ूलूना, और वो कहते थे, लिमाज़ा युहिब्बु, कि किस लिए हमारे वालिद यूसुफ़ और बिन्यामीन से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। यानी वो इस बात को सोचा करते थे कि हमारे वालिद जो हैं यूसुफ़ और बिन्यामीन से क्यों मोहब्बत करते हैं अक्सरा, इतनी ज़्यादा। ठीक है, यानी उनके दिलों में एक हसद था, एक उनकी तरफ से गुस्सा था, वो सोचते थे कि हमसे ज़्यादा मोहब्बत करें। तो युहिब्बु जो है इसका मासी आता है हब्बा। ठीक है, इसके माने आते हैं मोहब्बत करने के। वलिमाज़ा युहिब्बु अबूना, और हमारे वालिद यूसुफ़ और बिन्यामीन से क्यों मोहब्बत करते हैं, वहुमा सग़ीरानी ज़ईफ़ानी, हालांकि वो कमज़ोर हैं और छोटे हैं। यानी ये बात भी सोचा करते थे कि हमारे वालिद जो हैं किस लिए इनसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, हालांकि ये तो छोटे भी हैं, ज़ईफ़ानी, और कमज़ोर भी है। ठीक है,
ضعیف کی جو جمع آتی ہے وہ ضعفاء آتی ہے. ضعیف جمع ضعفاء. ٹھیک ہے. لماذا لا يحبون مثل یوسف، اور کیوں وہ یوسف اور بنیامین کی طرح ہم سے محبت نہیں کرتے ہیں. ونحن شباء اقویاء، در حال یہ کہ ہم نوجوان ہیں، اقویاء اور طاقتور ہیں. یعنی جس طرح سے ہمارے والد یوسف علیہ السلام سے اور بنیامین سے محبت کرتے ہیں، ہم سے اس طرح کی محبت کیوں نہیں کرتے ہیں، در حال یہ کہ ہم نوجوان ہیں اور ہم طاقتور بھی ہیں. ھذا امر عجیب، یہ معاملہ عجیب ہے. یہ ظاہر ہے جو بڑا ہوتا ہے، مضبوط ہوتا ہے، سب اسی سے محبت کرتے ہیں، حالانکہ انہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ ماں باپ کی جو محبت ہوتی ہے وہ بے لوث ہوتی ہے، وہ بڑا چھوٹا کچھ نہیں دیکھتی ہے. ٹھیک ہے. اگرچہ وہ طاقتور تھے، نوجوان تھے، لیکن اس کے باوجود بھی یعقوب علیہ السلام سے ان سے اتنی محبت نہیں تھی جتنی کہ اپنے دونوں چھوٹے بیٹوں یعنی یوسف اور بنیامین سے تھی. وکان یوسف ولدا صغیرا، اور یوسف علیہ السلام چھوٹے بچے تھے. فحق الرؤیا لاخوته، انہوں نے اپنے خواب کو اپنے بھائیوں سے بتا دیا. وغضب الاخوة جدا، اور بھائی بہت زیادہ غصہ ہوئے. لما سمعوا الرؤیا، جیسے انہوں نے خواب کو سنا. واشتد حسدهم، اور ان کا حسد اور زیادہ بڑھ گیا. یعنی کہہ رہے ہیں جس وقت انہوں نے ایسا کیا کہ مطلب یوسف علیہ السلام کو معلوم تو تھا ہی نہیں، بیچارے چھوٹے بچے تھے، انہیں یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ مطلب میرے بھائی جو ہیں مجھ سے غصہ ہو سکتے ہیں، مجھ سے اور زیادہ جلن رکھ سکتے ہیں اگر میں نے اپنے خواب کو ان کے سامنے بیان کر دیا. لیکن انہیں اس بات کا اندازہ ہی نہیں تھا. انہوں نے اپنا خواب اپنے بھائیوں کے سامنے بیان کر دیا. ٹھیک ہے. اس میں ولدن جو ہے یہ موصوف ہے، موصوف، اور جی صغیرن صفت ہے. ٹھیک ہے. موصوف اور صفت ہے دونوں ہی. تو انہوں نے بیان کر دیا اپنے خواب کو اپنے بھائیوں سے. وغضب الاخوة، اور بھائی بہت زیادہ غصہ ہوئے. غضبہ کا جو مضارع آتا ہے وہ یغضب آتا ہے. غضبہ یغضب. ٹھیک ہے. سمع کا مضارع آتا ہے، وہ سمعوا ہے نا، اس کا مضارع اسمعوا آتا ہے. ٹھیک ہے. کہ انہوں نے جیسے ہی خواب بھائیوں نے سنا تو ان کا حسد اور زیادہ بڑھ گیا. یعنی جیسے یوسف علیہ السلام نے اپنے خواب کو مطلب اپنے بھائیوں کے سامنے بیان کر دیا تو وہ خواب کو سنتے ہی واشتد حسدہم، ان کا حسد اور زیادہ بڑھ گیا. واجتمع الاخوة یوما، ایک دن تمام بھائی جمع ہوئے. وقالوا، اور انہوں نے کہا، اقتلوا یوسف، اور یوسف کو قتل کر ڈالو. او اطرحوه ارضا بعیدہ، یا کہ دور دراز زمین میں پھینکاؤ. یعنی یوسف علیہ السلام ہمارے والد کے زیادہ چہیتے ہیں، ہمارے والد کے زیادہ پسندیدہ ہیں، تو ایک کام کرو، یوسف کو قتل کرو اور دور دراز زمین میں پھینک دو. ٹھیک ہے. اجتماع کا جو مضارع آتا ہے وہ اجتماع آتا ہے. اجتماع یجتمع اجتماعا، باب افتعال سے اس کے معنی جمع ہونے کے آتے ہیں. اقتلو جو ہے قتل یقتلو سے آتا ہے. قتل یقتلو اس کے معنی آتے ہیں قتل کرنے کے. اقتلو جو ہے یہ امر کا صیغہ ہے. کس کا؟ امر حاضر معروف. ٹھیک ہے. اقتلو کہ تم قتل کر دو، اس میں انتم ضمیر فاعل ہے. او اطرحوه، یہ کیا کہ تم دور دراز زمین میں پھینک دو. حینئذ، اس وقت یکون ابوکم لکم خالصا، تمہارے والد تمہارے لیے خالص ہو جائیں گے. ویکون حبہ لکم خالصا، ان کی محبت بھی تمہارے لیے خالص ہو جائے گی. یعنی اب یوسف علیہ السلام کو دور دراز زمین میں پھینک دیا جائے گا یا کہ قتل کر لیا جائے گا تو اس وقت تمہارے والد کی محبت تمہارے لیے خالص ہو جائے گی اور وہ بھی تمہارے لیے خالص ہو جائیں گے. قال احدهم، ان میں سے ایک نے کہا، نہیں، بل القوه فی بئر فی طریق، کہ تم اسے کسی راستے کے کسی کنویں میں ڈال دو. یا خذوه بعض المسافرین، اس کو بعض مسافرین لے جائیں گے. کہ تم ایک کام کرو، اس کو جو راستے میں کنویں پڑتے، اس زمانے میں کنویں بہت زیادہ ہوا کرتے تھے، کہ کنووں میں ڈالو اور کیا ہے کوئی مسافرین آئیں گے اٹھا کر لے جائیں گے. کسی کو کیا پتہ کہ کون ہے کون نہیں ہے. یا خذو جو ہے اس کا ماضی آتا ہے اخذا. اخذ یاخذ اس کے معنی آتے ہیں لے جانے کے.
ووافق علیہ جمیع الاخوہ، تمام بھائی اسی بات پر متفق ہو گئے، یعنی ایسا ہی کرو کہ اس کو کنویں میں ڈال دو، مسافرین آئیں گے اور لے جائیں گے تو ہمیں، جب یوسف علیہ السلام یہاں سے چلے جائیں گے تو ہمیں کوئی دقت پریشانی نہیں ہوگی، اس وقت ہمارے والد کیا ہو جائیں گے، ہمارے لیے خالص ہو جائیں گے۔ یہ جو حسد ہوتا ہے نا، یہ بہت بری چیز ہوتی ہے، جیسا کہ ان کے بھائیوں کو بھی ان سے ہوا تھا، ٹھیک ہے۔